وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بلوچستان کو دلکش سیاحتی مقامات اور قدرتی حسن سے نوازا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کا عالمی یوم سیاحت کے موقع پر اپنے ایک پیغام میں کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بلوچستان کو دلکش سیاحتی مقامات اور قدرتی حسن سے نوازا ہے۔ بلوچستان قدرتی پہاڑوں، جنگلاتوں، جھرنوں اور آبشاروں کی وجہ سے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کا کہنا تھا کہ بلوچستان کا جغرافیائی اور طبعی ساخت کی لحاظ سے دنیا کے خوبصورت ترین خطوں میں شمار ہوتا ہے۔ جام کمال خان کا کہنا تھا کہ صوبے میں سیاحت کے شعبے میں ترقی اور سرمایہ کاری کے بے پناہ امکانات اور گنجائش موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں ٹوریزم انڈسٹری کے فروغ کے لیے حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ بول بریفز کی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بول بریفز کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔